ہماری اطلاع کے مطابق تحریراً جو ہدایات دی جا رہی ہیں ان پر یہ درج ہے کہ باہر کسی بھی ناخوشگوار واقعے کی صورت میں یا دیگر اہم مسائل کے لیے عالمی مرکز نظام الدین سے رجوع کیا جائے گا اور ایک بچہ رائیویٹ مرکز کو بھی ارسال کیا جائے. پھر دیگر اختلافی امور کے اندر ان سے رجوع کرنا کرنے کی کیا وجہ ہے؟ نمبر چار, ابھی حال ہی میں آپ کے تحریر کردہ خط کا جواب پاسپورٹ کی کاپیوں کے ساتھ جو آپ کو موصول ہوا ہے اس کے بارے میں آگاہ کیا جائے کہ آپ نے نظام الدین مرکز کے وقت کو ویزے جاری کرنے کا فیصلہ کیا کہ نہیں کیا, یا پھر رائے بنڈ مرکز کا وقت نظام الدین مرکز کے لیے جائے گا لیکن کب تک. نمبر پانچ, آج آپ حضرات کی طرف سے اس چیز کی وضاحت بھی لازمی کرنا ہوگی کہ رائے بنڈ مرکز کی شاخوں میں جا کر جو تجارتی جماعتیں مزاربت اور دیگر انواع تجارت کی تبلیغ کر رہی ہیں اور باقاعدہ اس کی تشہیر بھی کی جاتی ہے, کیا یہ مرکز رائے بنڈ کی پالیسی ہے یا نظام الدین مرکز کی تبلیغی ترتیب ہے؟ جو کہ پہلے بھی رائے بنڈ مرکز کے نام پر مزاربت کے کاروبار نے قوم کو کھربوں روپے سے معروف کر دیا, کہیں پھر تو کوئی ایسا ایجنڈا زیر غور نہیں؟ اور اگر نہیں تو پھر فوراً اس کا ستیہ باپ کیا جائے کہ آئندہ مرکز رائے بنڈ کی شاخوں کے اندر کوئی ایسی جماعت تجارتی جو جماعت کہلائے اور جو تجارت کے عنوان سے وہاں جا کے تبدیل کرتی ہے ایسی وہاں کوئی نہ جائے. بہت بہت سلام کرنے میں بات, یہ ہماری گزارشات کی. اگر اب ان گزارشات کے لیے آج تو چونکہ ہم نے جواب نہیں لینا, کل کا وعدہ ہے, کل انشاءاللہ ہم حاضر ہوں گے. اب ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ہم دیکھتے ہیں ہم آپ کے ایسا ناٹا کبھی بنا نہیں ہو سکتے. آپ ہمارے ساتھ جو معاملہ کیا لیکن آپ کی بنا کر اور ہم یہاں آگے بڑھاتے ہیں اور زیادہ شکریہ. اب آگے بڑھاتے ہیں جتنی بات کرتے ہیں یہ ان شاء اللہ ہم آپس میں لیکن صرف یہ آپ کی سوچ نہیں, یہ آپ کی فکر نہیں, آپ سب کی بھی سوچ. اللہ کرے اللہ تعالیٰ کا فضل سمے اس پہ پھر سب کریں. اب آپ کے ساتھ ان کو جلدی دے دیا باقی کے رکھیں, ان شاء اللہ ہم آپس میں مشورہ کریں گے اور ضرور ان شاء اللہ ضرور اس سے پہلے ان شاء اللہ آپ سے اور آپ کی بات کو دعا کرتے ہیں. اللہ جزائے خیر کرتے ہیں, جزائے فرمانے دعا کرتے ہیں.